नजीबा की शादी सबाहत से हो गई। उस वक्त तो वो भला चंगा और नॉर्मल इंसान था। ये शादी भी इसकी पसंद से हुई थी। नजीबा और सबाहत के घर पास पास थे। तभी वो अपनी इस तायाजाद से शादी का ख्वाह हुआ कि इनको नजीबा की आदत पसंद थीं। घर का रिश्ता था, ज़्यादा एहतमाम इंसराम ना हुआ। सादगी से शादी हुई। जहेज़ वगैरह का भी ससुराल वालों ने मुतालबा ना किया कि अपने ही घर की बच्ची थी। शादी के कुछ अरसे बाद सबाहत का तबादला हो गया और इसने दफ्तर से करीब और घर वालों से अलहदा मकान किराए पे ले लिया। ये मकान निस्बतन आबादी से ज़रा दूर था। अब्बू ने यहाँ प्लाट ख़रीदा हुआ था। जब घर बन गया तो हम नए घर में शिफ्ट हो गए। हमारा ये नया मकान नजीबा के बराबर वाला था। मुझको खुशी हुई कि नजीबा मेरी दोस्त यहाँ भी हमारी पड़ोसन में आ गई है। मेरी तो शुरू दिन से इसके साथ बहुत बनती थी। फिर मुझको क्यों ना खुशी होती। जैसा कि बता चुकी हूँ कि कुछ दिन तो सुकून रहा, फिर इनके घर से आह भका की आवाज़ें आने लगीं। इन दिनों नजीबा 2 बच्चों की माँ बन चुकी थी। माकूल आमदनी के बावजूद इनके घर में बेसुकूनी क्यों हो गई, ये मामला मेरी समझ में न आया। नजीबा के वालिदैन इसके घर न आते थे। ससुराल भी दूर हो गया। मियाँ बीवी और 2 बच्चे थे। फिर किस बात का झगड़ा होता था। चाहती थी मालूम करूं, लेकिन खुद से सवाल ना किया कि किसी रोज़ मेरी दोस्त खुद ही मुझे बता देगी। बिल आखिर नजीबा का सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। एक रोज़ इसने मुझे बता ही दिया कि इसके शौहर को अजब तरह का वहम हो गया है। इसी वजह से हमारा झगड़ा होता है। किस किस्म का वहम? मैंने सवाल किया। तरह तरह के वहम होते हैं, क्या क्या बताऊं। मसलन कुछ दिन पहले वो दफ्तर में बैठे थे। काम की ज्यादती के सबब शाम हो गई। ये कमरे से उठकर वॉशरूम गए। वापस लौटे तो देखा कि खिड़की से एक परिंदा उड़ता हुआ अंदर आ गया है और इनकी वर्किंग टेबल के ऐन बीचों बीच बैठ गया है। जब उन्होंने गौर से इसको देखा तो हैरान रह गए, क्योंकि इस परिंदे की सूरत हूबहू इस तस्वीर से मिलती थी जिस तस्वीर के नीचे इसका नाम उल्लू लिखा हुआ देखा था। वो भी गुमसुम खड़े परिंदे को तक रहे थे कि कमरे में इनका चपरासी दाखिल हुआ और बोला, अच्छा तो ये आपके कमरे में घुस आया है, निकालिए इस मनहूस को। ये उल्लू है, जहाँ बैठ जाए बर्बादी लाता है। ये कहकर वो छड़ी लेने चला गया। कहने लगा, साहब आप कमरे से बाहर आ जाएं, मैं इसको छड़ी से बाहर करता हूँ, कहीं ये आप पर हमला ना कर दे। पियून का ये कहना था कि सबाहत के ज़हन में खौफ के वो दरीचे खुल गए जो बचपन से लाशऊर में बंद थे। इसको गौर से देखने पर इस जानदार से दहशत सी महसूस हुई। ये खासा बड़ा था। सफ़ेद परों पर बेज़वी स्पॉट बने हुए थे। आंखें बड़ी बड़ी गोल दायरों में और मुड़ी हुई चोंच। इसके भारी करख्त पंजे थे। इनको बचपन में सुनी दादी जान वाली कहानियाँ और उल्लू और जादूगर की कारस्तानियाँ याद आ गईं। वो कमरे से फ़ौरन बाहर निकल आए। इत्तफाक के अगले दिन भी बिल्कुल ऐसा ही माजरा पेश आया और उन्होंने पियोन को बुलवाकर इस परिंदे को निकलवाया। ताहम इसकी दहशत कहीं इनके जहन में छुप कर बैठ गई। भला परिंदे से भी कोई बात डरने वाली होती है। उल्लू एक छोटा सा परिंदा, वो शेर तो ना था, सबाहत डर जाएं। तीसरे रोज़ खुद को समझाकर ऑफिस गए कि कहानियाँ तो सुनी सुनाई बातें होती हैं। उल्लू भी और परिंदों की तरह अल्लाह की मखलूक है। ये बेचारा भला किसी का क्या बिगाड़ सकता है। लेकिन किस्सा ये था कि उल्लू के जोड़े ने ऑफिस में कहीं घोंसला बना लिया था। ये घोंसला खिड़की के ऊपर बने शेड के अंदर एक खोनुमा सुराख में था। शाम को उल्लू साहब जूं ही अपनी खो से निकलते, माली की लड़के की नज़र पड़ जाती। वो इसको कंकर वगैरह दे मारता और ये घोंसले से निकलते ही कमरे की खिड़की में से अंदर आ जाता। इस किस्से से चूंकि सबाहत वाकिफ़ ना थे, वो उल्लू के वहम में मुब्तला हो गए। बीवी से कहा कि आज तीसरे रोज़ भी ये वाक़या हुआ है, समझ लो कि ये बेवजह नहीं है। अब बर्बादी ने मेरे दफ्तर का और घर का रास्ता देख लिया है। ये उल्लू इसी बर्बादी का मुखबिर बनकर आता है। मैं नौकरी छोड़ रहा हूँ। दूसरी नौकरी कहाँ से मिलेगी? नौकरी का मिलना इतना आसान तो नहीं है। 2 बच्चों का साथ है और तीसरे की आमद है। खुदारा ऐसी गलती मत करना। उल्लू से डरने वाली कोई बात नहीं है। इतने लंबे चौड़े मर्द होकर एक ज़रा से परिंदे से डर गए हो। बीवी की ये बातें शौहर को इंतहाई नागवार गुजरी। कहा कि तुम्हें मेरी जान की परवाह नहीं। ये उल्लू बर्बादी का संदेशा लाता है। देख लेना, अगर मैंने वो दफ्तर ना छोड़ा, मैं ही नहीं हम सब बर्बाद हो जाएंगे। मुझे लगता है कि ये उल्लू नहीं है, कोई बदरूह है जिस पर जादू किया गया है और वो मुझे सताने को आ जाती है। बीवी के पास ऐसी बातों का क्या जवाब था। वो बेचारी तो यूं समझाने में लगी थी कि अगर मियाँ साहब की नौकरी छूट गई तो खाएंगे कहाँ से और छोटे बच्चों का गुजारा कैसे होगा। इसी समझाने की वजह से सबाहत चिढ़कर बीवी पर हाथ उठाने लगा कि नजीबा इनको दफ्तर जाने पर मजबूर करती थी और वो उल्लू की परछाई से बचना चाहते थे ताकि बर्बादी से बचा जा सके। दोनों के जहन मेल नहीं खा रहे थे। सबाहत ने नौकरी छोड़ दी और कई जगह दरख्वास्तें दे दी।
بھاگ دوڑ کرتے رہے مگر ایسی نوکری نہیں ملی جس کو معقول کہا جا سکتا تھا، اور اتنی تنخواہ بھی نہیں ملتی تھی کہ گھر کا عزت سے گزارا چل پاتا۔ جب میاں بے روزگار ہو گئے اور گھر میں راشن پانی کے لالے پڑ گئے تو ٹینشن اور بڑی، اور نجیبہ کی آہ بکا کی آوازیں آنے لگیں۔ صباحت اس کو زود و کوب کرتا، بچے باپ سے ڈرنے اور اس کی شفقت کو ترسنے لگے۔ صبر کا دامن نجیبہ کے ہاتھ سے چھوٹ گیا۔ اس نے والدین کو جا کر بتایا کہ نوبت فاقوں تک آ گئی ہے۔ اس کے والد اپنے بھائی یعنی کہ صباحت کے والد کے پاس گئے کہ بچوں کا خرچ اٹھاؤ یا بیٹے کو سمجھاؤ، یہ کیا تماشا ہے۔ دونوں گھرانوں میں بدمزگی اور کھچاؤ پیدا ہو گیا۔ مکان کا کرایہ بھی دینا ہوتا تھا۔ صباحت کے والد کرایہ دیتے تو بچوں کا خرچہ نجیبہ کے ماں باپ دیتے۔ محلے والے بھی جھگڑا سنتے تھے لیکن ان کے گھریلو معاملات میں دخل دینے سے گھبراتے تھے۔ نجیبہ بھوک اور پیاس کی آگ میں سلگتی رہی اور صباحت کو کوئی ملازمت پسند نہ آئی۔ شاید ان کے ابھی اور امتحان باقی تھے۔ اس عرصے میں نجو نے ایک اور بیٹے کو جنم دیا۔ ایک ہفتہ ماں آ کر رہی اور ایک ہفتہ ساس۔ وہ دونوں اپنے گھر کے بکھیڑوں میں الجھی ہوئی تھیں، زیادہ دن نہیں رہ سکتی تھیں۔ حالات کے دباؤ کے سبب صباحت اپنا ذہنی توازن کھو بیٹھا۔ بڑا بھائی جس نے والدین کو تو ساتھ رکھا ہوا تھا، وہ صباحت اور اس کے بچوں کو اپنے گھر رکھنے پر آمادہ نہ تھا۔ نجیبہ کے والد داماد کو علاج کے لیے ہسپتال لے گئے۔ پتہ چلا کہ کچھ دنوں سے زندگی کی پریشانیوں سے وہ نشہ کرنے لگا تھا۔ علاج ہونے لگا، مرض چھپ گیا۔ یعنی گھر آنے کے بعد کچھ دن طبیعت بہتر رہی لیکن مرض دوبارہ اودہ کر آ گیا۔ آخرکار لاہور لے گئے اور پاگل خانے میں داخل کروا دیا۔ وفا شار بیوی نے سب کچھ بھلا کر شوہر کی خدمت کی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی تھی کہ وہ اس کے بیمار شوہر کو صحت دے دے۔ ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی کرم نوازی سے وہ ٹھیک ہو جائے۔ والد اور سسر دونوں باقاعدگی سے اس کی خبر گیری کرتے رہے اور وہ قدرے ٹھیک ہو کر واپس آ گیا، لیکن ابھی تک اعصابی تناؤ کا شکار تھا۔ ایک روز وہ اپنے کمرے میں بیٹھا تھا کہ اس کی نظر میز پر رکھی ایک کتاب پر پڑی۔ پہلی غزل کا مصرع تھا، پھر چلے آتے ہیں یارو زلزلہ آنے کے دن۔ یہ مصرع پڑھنا تھا کہ وہ دوڑ کر بیوی کے پاس آیا اور کہا، ان قریب زلزلہ آنے والا ہے، لہٰذا آپ سب چارپائی کے نیچے گھس جائیں۔ بچے اور بیوی ڈر کی وجہ سے چارپائی کے نیچے گھس گئے۔ اب تو یہ مشق زلزلہ کے انتظار میں کافی دن تک جاری رہی۔ صباحت کا وہم بڑھتا گیا۔ اب اس نے رات کو بھی بچوں اور بیوی کو آرڈر دینا شروع کر دیا کہ ہم سب لوگ چارپائی کے نیچے سویا کریں گے۔ نجیبہ اور بچوں کی کیا مجال تھی کہ وہ انکار کریں۔ اسی طرح پورا ایک ماہ سب چارپائی کے نیچے سوتے رہے۔ جو بھی بچہ یا نجیبہ پانی پینے یا کسی اور وجہ سے چارپائی کے نیچے سے نکلتے تو ان کے سر میں چوٹیں لگتیں، کمر اور ٹانگیں دکھ جاتی۔ وہ اس پاگل کی حکم عدولی نہیں کر سکتے تھے۔ کچھ دنوں کے بعد ایک نئے وہم نے صباحت کے دل میں کروٹ لی۔ اخبار میں ایک سرخی ملاوٹ کے نام سے پڑی۔ وہ جا کر بازار سے 5 کلو چنے لے آیا اور بیوی کو حکم دیا کہ بازار کی ہر شے میں ملاوٹ کی وجہ سے اب ہم صرف چنے کھایا کریں گے، اگر ملاوٹ والا کھانا کھایا تو مر جائیں گے۔ 2 ماہ تک متواتر چنے کھاتے کھاتے بچے بھی تنگ آ گئے۔ ایک روز نجیبہ نے خاوند کی غیر موجودگی میں بچوں کو تندور سے دال روٹی لانے کو بھیج دیا۔ وہاں اس کو صباحت نے دیکھ لیا، مار پیٹ کر رومال اور پیسے چھین لیے۔ اب وہ روزانہ جب دوست کی دکان پر جاتا، جہاں اس کے بچپن کے دوست نے ترس کھا کر اس کو اپنی دکان پر ملازمت دے دی تھی، گھر کے باہر تالا لگا کر جاتا کہیں اس کی بیوی بازار سے کھانا نہ منگوا لے۔ نجیبہ کے صبر کی حد ہو چکی تھی۔ وہ دن میں روز ایک بار مجھ کو اپنی داستانِ غم سناتی، دیوار کے ساتھ چارپائی لگا کر اس پر کھڑی ہو جاتی اور مجھ سے باتیں کرتی، کیونکہ گھر کے بیرونی دروازے پر تو تالا لگا ہوا ہوتا۔ وہ مجھ سے التجا کرتی کہ سعدیہ، تم ہی کسی طور پر مجھے اس قید سے نجات دلوا دو۔ اگر تم نے میرے گھر سے باہر نکلنے کی کوئی راہ نہ نکالی تو میں خودکشی کر لوں گی اور بچوں کو بھی اس جہاں سے دوسرے جہان اپنے ساتھ لے جاؤں گی۔ ڈر اور خوف کی وجہ سے میں نے اس کا کہا نہ مانا اور نہ چابی بنانے والے کو لے کر آئی اور وہ دوسری چابی بنا دیتا۔ جس روز اس نے آخری بار بہت التجا کی تھی، اس رات تو میں تمام شب نہ سو سکی تھی۔ تمام رات میری کشمکش میں گزر گئی۔ صبح تک میں نے فیصلہ کر لیا کہ میں اس کے بچوں کو ضرور آزاد کراؤں گی، مگر قدرت کو شاید یہ منظور نہ تھا۔ اسی رات صباحت اپنے باپ کے گھر چلا گیا۔ خدا جانے کس وقت نصف شب کو نجیبہ نے خواب آور گولیاں کھا لیں اور بچوں کو سوتا چھوڑ کر وہ اپنے خالق حقیقی سے جا ملی۔ صبح ہوئی تو اس کا سسر اپنے بیٹے کے ساتھ گھر آیا تاکہ وہ بہو اور پوتوں کو اپنے گھر لے جائے۔ اس کو اندازہ ہو چکا تھا کہ اب اس کے بیٹے کے ساتھ بہو اور بچوں کو مزید نہیں رکھنا چاہیے، ورنہ کسی روز کوئی بڑا سانیہ جنم لے سکتا ہے، کیونکہ رات بھر باپ نے صباحت سے باتیں کی تھیں، جس سے ان کو یہ اندازہ ہو گیا تھا کہ صباحت کا وہم خطرناک حدوں کو چھو رہا ہے۔
افسوس کہ نجیبہ کے سسر کو خیال آیا تو مگر اس وقت تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ واقعی ایسے وہمی ذہنی مریض کے ساتھ اس کے بیوی بچوں کو اکیلا نہیں رہنا چاہیے، مگر معاشرے میں ارد گرد کے لوگ کھلی آنکھوں سے دیکھتے ہوئے بھی اس معاملے کو اہمیت نہیں دیتے۔ دروازے کا تالا کھولا گیا۔ بچے پریشان بیٹھے تھے کہ ان کی ماں اٹھ نہیں رہی تھی اور چھوٹا بچہ رو رو کر ہلکان تھا۔ انہوں نے نجیبہ کو پکارا، ہلایا جلایا تو پتہ چلا وہ تو اس دار فانی سے کوچ کر چکی ہے۔ گھر میں ہی نہیں، محلے بھر میں کہرام مچ گیا۔ اس کے گھر والے غم سے نڈھال تھے، مگر میرے دل پر بھی جیسے کوئی بہت بڑا بھاری پتھر آ پڑا تھا۔ افسوس کا یہ بوجھ مجھ سے برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ اس کے مکان کے پہلو میں رہتے ہوئے، اس کی آہ و بکا سنتے ہوئے بھی میں اس کے لیے کچھ نہ کر سکی۔ ایک کاش اس روز میں چابی بنانے والے کو لے ہی آتی اور اس کے بیرونی دروازے کے تالے کو کھول کر اسے آزاد کرا دیتی تو شاید وہ خودکشی نہ کرتی، شاید اس کی زندگی بچ جاتی۔ مجھے لگا کہ میں بھی اس کے مرنے کے جرم میں برابر کی شریک ہوں۔ واقعی ہم سب ساتھ رہنے والے بھی بعض اوقات کس قدر بے بس ہو جاتے ہیں کہ مرنے والا مرنے سے پہلے فریاد کرتا رہ جاتا ہے کہ کچھ کرو، ان اذیت ناک دنوں سے نکالو، مجھے بچا لو، مگر ہم اندھے بہرے اور گنگے ہی بنے رہ جاتے ہیں۔